अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड माय न्यू वीडियो। आज हम लोगों ने थर्ड चैप्टर का नेक्स्ट टॉपिक पढ़ना है, साइंस और फ़लसफ़ा में फ़र्क। तो हम स्टार्ट करते हैं। साइंस के मायने अशिया और नज़रियात के हक़ाइक़ जानने के हैं। जदीद फ़लसफ़ी WT स्टेज का नुक्ता नज़र है कि साइंसी अलूम की जहाँ इंतहा होती है वहाँ से आगे फ़लसफ़ियाना तहक़ीक़ात की इब्तिदा होती है। ये शॉर्ट क्वेश्चन है। जदीद फ़लसफ़ी WT स्टेज का साइंस के बारे में क्या कहना था, ये हम फर्स्ट चैप्टर में भी कर चुके हैं। पहले कोई नज़रिया, सोच या फ़िक्र पैदा हो, फिर इस नज़रिए पर साइंसी तहकीक होती है। साइंसदान तजर्बा गाह में काम करता है। तजर्बा गाह एक कमरा भी हो सकता है। पूरी कायनात भी एक तजर्बा गाह की हैसियत रखती है। फ़लसफ़ियाना सोच को साइंसी अलूम अमली शक्ल में ढालते हैं। फ़लसफ़ा और साइंस का आपस में गहरा ताल्लुक़ है, लेकिन तरीक़ेकार और अंदाज़े तहक़ीक़ के लिहाज से दोनों में फ़र्क भी पाया जाता है। इस फ़र्क की बुनियाद पर दोनों की राहें अलग अलग हैं, लेकिन इसके बावजूद फ़लसफ़ा और साइंस दोनों की इब्तिदा सोच पर मबनी है और मकासद मंजिल पर पहुँचने के लिए नताइज अख़ज़ करके हक़ाइक़ का पता लगाया जाता है। दर्ज निकात साइंस और फ़लसफ़ा में पाए जाने वाले फ़र्क को वाज़िया करेंगे। ये फ़र्क यकीनन तरीक़ेकार और अंदाज़े फ़िक्र का है। जुज़ी और कुली इल्म, नज़री और अमली पहलू। साइंस फ़लसफ़ा की मोहताज। हक़ाइक़ और कदर कीमत, मादी और ज़हनी इनकलाब, हतमी और गैर हतमी नताइज, मुस्नद तहक़ीक़ और मफ़रूज़े, इल्लत व मालूल और वाक़याती सूरत, जज़्बात और एहसासात, मुनज़्ज़म मालूमात और ताबीर, मुसलसल अमल, पेशगोई, मुशाहिदा और तख़य्युल। आप लोगों ने ये याद करने से पहले सबसे पहले आपने इसके पॉइंट्स याद करने हैं, क्योंकि आप लोग को पॉइंट्स याद होंगे तो आप कुछ ना कुछ लिख सकते हैं। अगर आपको पॉइंट्स नहीं याद होंगे तो आप कुछ भी नहीं लिख सकते, आप लोग अटेम्प्ट नहीं कर सकते। तो आप लोगों ने फर्स्ट ऑफ ऑल इसके पॉइंट्स याद करने हैं। जुज़ी और कुली इल्म। हार्बर्ट स्पेंसर के ख्याल में साइंस जुज़ी तौर पर मुनज़्ज़म है, जबकि फ़लसफ़ा कुली तौर पर। ये भी हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था, जब फ़लसफ़ा की इंट्रोडक्शन हम लोग कर रहे थे, तो हम लोगों ने फर्स्ट चैप्टर में ये भी डेफिनेशन पढ़ी थी और WT स्टेज की भी पढ़ी थी। साइंस किसी भी मौजू को हर ज़ाविये से जांचने की तगदो मीन्स कोशिश करके नतीजा अख़ज़ करती है। मामूली से मामूली चीज़ का भी बारीक बीनी से जायज़ा लेती है। साइंसी अलूम इन छोटी छोटी जुज़ियात को मुनज़्ज़म करके साइंसी तहक़ीक़ करते हैं, जबकि फ़लसफ़ा कायनात को कुली तौर पर लेता है, मुनज़्ज़म, मुरतब और आफ़ाक़ी नज़रियात कायम करता है। साइंस और फ़लसफ़े में बुनियादी और अहम यही है, इसकी बिना पर दोनों की राहें इब्तिदा ही से अलग अलग हैं। साइंसी हकीकत किसी खास वाक़या मुशाहिदे से मुतल्लिक़ होती है, जबकि फ़लसफ़ा कुल्ली तसव्वुर से मुतल्लिक़। नज़री और अमली पहलू। फ़लसफ़ा नज़रियात कायम करता है और साइंस नज़रियात पर तजर्बात करती है। इस तरह फ़लसफ़ा बुनियादी तौर पर नज़री है, जबकि साइंस इसका अमली पहलू है। साइंस में सिर्फ़ और सिर्फ नज़रियात तश्कील दिए जाते हैं या ये नज़रियात रद्द करके मज़ीद नज़रियात मुतारफ़ करवाए जाते हैं। साइंस में मुशाहिदे और तजर्बात पर इन्हिसार किया जाता है। साइंस फ़लसफ़ा की मोहताज है। मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये बहुत ज़्यादा उसमें आता है शॉर्ट क्वेश्चन में, तो आप लोगों ने इसको अच्छे से लर्न करना है। साइंस और फ़लसफ़ा में एक फ़र्क ये भी है कि मंतकी कवानीन साइंसी फ़िक्र को बुनियाद फ़राहम करते हैं, इसलिए ये कहना मुनासिब है कि साइंस फ़लसफ़ा की मोहताज है। ये अहम फ़र्क इसलिए है कि जब तक साइंस को फ़िक्री असूल व ज़वाबित मुहैया नहीं किए जाएंगे, इस वक्त तक कोई तजर्बा मुमकिन नहीं हो सकता। यानी जब तक फ़लसफ़ा उनको कोई असूल व ज़वाबित देगा ही नहीं, तो साइंसदान कैसे तजर्बा करेंगे। कोई फ़लसफ़ी या फ़लसफ़ियाना सोच रखने वाले साइंसदान अफ़कार और नज़रियात कायम करने के बाद साइंसी मुतालिया तजर्बा करने के काबिल होता है। इब्तिदा में हर साइंसी फ़िक्र फ़लसफ़ा ही का हिस्सा थी। तहक़ीक़ जब इतनी इंतहा को छूने लगी तो साइंस फ़लसफ़ा से अलग हो गई, लेकिन इसकी बुनियादें और हक़ाइक़ जानने के लिए असूल व ज़वाबित फ़लसफ़ा ही मुहैया करता है, और साइंस इन असूलों को बुनियाद बनाकर अपनी तख्लीकी और तहक़ीक़ी काविश आगे बढ़ाती है। हक़ाइक़ और कदर कीमत। साइंस में हतमी तौर पर हक़ाइक़ जाने जाते हैं, जबकि फ़लसफ़ा में हक़ाइक़ जानने की कोशिश के साथ साथ कदर कीमत और अहमियत को भी जाना जाता है। इसलिए साइंस में क्या और कैसे के जवाबात तलाश किए जाते हैं, जबकि कदर कीमत जानने के लिए
فلسفہ کیوں کی وضاحت کرتا ہے، کوئی شے کیسے ہے اور حقیقت کیا ہے سائنس بتاتی ہے، اور اس کی اہمیت کے لحاظ سے یہ کیوں ہے کا جواب فلسفہ دیتا ہے۔ یہ ہم نے فرسٹ چیپٹر میں پڑھا، کیا اور کیسے کا جواب سائنس دیتی ہے اور کیوں کا جواب فلسفہ دیتی ہے۔ سائنس اور فلسفہ میں یہی فرق ان کی مادی اور تصوری حیثیت کو الگ الگ کرتا ہے۔ مادی اور ذہنی انقلاب۔ سائنس اور فلسفہ میں ایک اور اہم فرق یہ ہے کہ سائنسی فکر کی مدد سے تجربات کی بنیاد پر دنیا میں مادی انقلاب برپا ہوتا ہے۔ لوگوں کو مادی سہولتیں ملتی ہیں، بجلی کا بلب اندھیرے میں روشنی مہیا کرتا ہے، پنکھا ہوا اور فریج اشیاء کی حیاتیاتی ساخت کو برقرار رکھتے ہیں۔ کار، ریل کار، جہاز، کمپیوٹر، غرض یہ کہ لاتعداد ایسی ایجادات موجود ہیں جو سائنسی فکر کی بنیاد پر بنائی جاتی ہیں اور عوام الناس کے لیے آسانیاں پیدا کرتی ہے۔ فلسفہ افکار و نظریات مہیا کرتا ہے۔ معاشی، معاشرتی، اخلاقی، صنعتی اور دیگر کئی نظریات فلسفہ ہی نے مہیا کیے ہیں۔ ان نظریات سے نوجوان نسل کے ذہنوں میں تبدیلی پیدا ہوتی ہے۔ دنیا میں جتنے بھی انقلاب آئے ہیں ان کے پیچھے کوئی نہ کوئی فلسفہ پنہاں تھا۔ اسلام دنیا میں اخلاقی اور معاشرتی انقلاب لے کر آیا ہے۔ سوشلز کا معاشی اور فرانس کا سیاسی انقلاب فلسفیانہ افکار ہی کی بنیاد پر ہوا۔ اس طرح کہا جا سکتا ہے کہ سائنس مادی انقلاب لاتی ہے جبکہ فلسفہ ذہنی انقلاب برپا کرتا ہے اور دنیا کے حالات بدل دیتا ہے۔ سائنس سہولتیں مہیا کرتی ہے۔ حتمی اور غیر حتمی نتائج۔ سائنس میں نسبتاً حتمی نتائج اخذ کیے جاتے ہیں لیکن فلسفے میں کبھی بھی کچھ حتمی نہیں ہوتا۔ فلسفیانہ افکار میں ہر لمحہ تبدیلی ہوتی رہتی ہے۔ جو ہی کوئی فلسفی کسی بھی نوعیت کا نظریہ قائم کرتا ہے، کوئی اور عالی دماغ اس کے مقابل نیا نظریہ پیش کر دیتا ہے۔ اس طرح فلسفہ رد کر دیا جاتا ہے جبکہ رد فلسفہ بھی ایک فلسفہ ہی ہوتا ہے۔ اس لیے فلسفیانہ افکار تسلسل اور ترتیب کے ساتھ اپنے ارتقائی مراحل طے کرتے جاتے ہیں جبکہ سائنسی فکر سے نئی اشیاء بنائی جاتی ہیں، فارمولے دریافت کیے جاتے ہیں۔ سائنسی فکر سے حتمی نتائج اخذ کیے جاتے ہیں جبکہ فلسفہ میں کچھ بھی حتمی نہیں ہوتا۔ مثلاً آکسیجن مکسچر کو خاص عمل سے گزار کر آکسیجن بنائی جا سکتی ہے۔ اس مثال سے پتہ چلتا ہے کہ حتمی طور پر یہ طے ہے کہ آکسیجن مکسچر سے آکسیجن گیس بنائی جا سکتی ہے۔ تو آپ لوگوں نے یہ ٹاپک مس کر دینا ہے، یہ ان امپورٹنٹ ہے، یہ کبھی بھی نہیں آیا، اتنے سالوں میں ایک بار بھی نہیں آیا، تو آپ لوگوں نے اس کو سکپ کر دینا ہے۔ علت و معلوم اور واقعاتی صورت۔ فلسفی W.T. سیس کے خیال میں ہر واقعے کی کوئی نہ کوئی علت ضرور ہوتی ہے۔ اگر الف کی وجہ سے بے ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ الف علت اور بے معلول ہے۔ سائنسی فکر میں علت و معلوم کا رشتہ ضرور تلاش کیا جاتا ہے جبکہ فلسفہ میں علت و معلوم سے آگے واقعاتی صورتحال کو مد نظر رکھا جاتا ہے، یعنی جو واقعات جن حالات، ماحول یا تقاضوں کے مطابق رونما ہوتا ہے ان کے مطابق ہی نتائج اخذ کیے جاتے ہیں۔ سائنس اور فلسفہ میں یہی فرق ہے کہ سائنس میں علت و معلوم دریافت کیے جاتے ہیں جبکہ فلسفہ میں واقعاتی صورتحال کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہے۔ جذبات اور احساسات۔ سائنس اور فلسفہ میں ایک اہم فرق یہ بھی ہے کہ بعض سائنسی علوم میں جذبات اور احساسات کا خیال رکھا جاتا ہے، ان کی بنیاد پر نتائج مرتب کیے جاتے ہیں جبکہ فلسفہ میں عمرانی علوم کی طرح انسانی جذبات اور احساسات کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا۔ انسانی ذہن اور کردار کو جاننے کے لیے نفسیات کا مطالعہ کرنا پڑتا ہے۔ نفسیات ایک سائنس ہے۔ نفسیات میں بچوں اور بڑوں کے جذبات و احساسات کو سمجھا جاتا ہے کیونکہ اختلافات کی بنا پر ہی شخصیت کا دار و مدار ہے۔ منظم معلومات اور تعبیر۔ سائنس میں منظم معلومات پر مبنی نتائج اخذ کیے جاتے ہیں، یہی نتائج تعبیر ہوتی ہیں۔ فلسفہ میں بھی منظم اور مرتب معلومات ہوتی ہیں لیکن وہ اپنی خود حیثیت رکھتی ہیں جبکہ سائنسی فکر میں معلومات منظم کرنے کے لیے چھوٹی چھوٹی جزیات کا سہارا لیا جاتا ہے۔ فلسفہ بنیادی طور پر کلی حقائق سے بحث کرتا ہے۔ مسلسل عمل۔ سائنسی فکر ایک مسلسل عمل ہے جس میں فکر اپنی ارتقائی منازل طے کرتا چلا جاتا ہے جبکہ فلسفہ میں بعض اوقات مسلسل معلومات کے ساتھ ایک دم سب نظریات رد کر کے ایک نئی ابتدا کی جاتی ہے۔ سائنس میں ایسا نہیں ہوتا بلکہ تمام گزشتہ علوم سے استفادہ کیا جاتا ہے۔ پیش گوئی۔ سائنس کی ایک اہم خوبی یہ ہے کہ اس میں کسی بھی نوعیت کی پیش گوئی کی جا سکتی ہے۔ موسمی حالات دے کر محکمہ موسمیات والے بتا دیتے ہیں کہ اتنے گھنٹے بعد بارش ہوگی، موسم خوشگوار رہے گا یا نہیں،
بارش اور خشک موسم کی پیش گوئی کی جاتی ہے۔ نباتات، حیاتیات اور تمام علوم میں اس کی ضرورت اور اہمیت کے مطابق پیش گوئی کی جاتی ہے، جبکہ فلسفہ میں ایسی کوئی صورتحال نہیں ہوتی۔ مشاہدہ اور تخیل۔ سائنسی فکر کی زیادہ تر بنیاد مشاہدے اور تجربے پر مبنی ہوتی ہے، جبکہ فلسفہ تخیلات سے نتائج اخذ کرتا ہے۔ تخیل کی پرواز مختلف قسم کے انکشاف کرتی ہے۔ انکشاف مل کھول دینا۔ فلسفہ تخیلاتی، تصوری اور خیالی دنیا میں لے جاتا ہے، لیکن سائنس کی بنیاد واضح طور پر مشاہدے اور تجربے پر استوار ہوتی ہے۔ سائنس کا مشاہداتی علم اور فلسفہ کی تخیلاتی سوچ کی بنا پر دونوں کی الگ الگ حیثیت ابھر کر سامنے آتی ہے۔ تو آج ہم لوگوں نے یہ ٹاپک لرن کر لیا ہے، سائنس اور فلسفہ میں فرق۔ تو آپ لوگوں نے اس کو اچھے سے لرن کرنا ہے۔ ہوپفلی یو آر انجوائنگ دس ویڈیو. Subscribe my channel. Don't forget press the bell icon. Take care of yourself and take care of your family. Okay, Allah Hafiz.